शख्सियात मौजूद हैं। अच्छे फिक्र अगर हो तो आज खुली इजाजत है, बल्कि अच्छी हुडिंग में नाम जनाब मुहिबान गोपाल फोरम के उवैस अली अंसारी साहब मौजूद हैं, सोशल स्टेट फोरम के नफीस अहमद खान, मसूद वसी, अब्दुल बासित साहब, वसीम फारूकी साहब मौजूद हैं, कामरान उस्मान साहब मौजूद हैं। इन सब का और आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया है तशरीफ लाए, और सबसे ज़्यादा आरिफ मुस्तफ़ा साहब, फहीम बर्दी साहब का शुक्रिया कि उन्होंने ऐसी खूबसूरत तकरीब मुनक़िद की। अब मैं गुजारिश करूँगा जनाब ज़फ़र आलम साहब से तशरीफ लाएँ और अपना जनाब ज़फ़र आलम साहब। आवाज़ आ रही? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सब हज़रात की खिदमत में मोहतरमाना सलाम। मेरा नाम ज़फ़र आलम तलत है और बकलम खुद के हवाले से मैं कालम वगैरह लिखता रहता हूँ। इसमें से एक कालम मैंने आज के इस महफिल के लिए मुंतखब किया है। उसका नाम है पर्स। पर्स यानी ख़वातीन का भी पर्स हो सकता है और मर्द हज़रात के पर्स जिनको वैलेट कहते हैं वो भी हो सकता है। अभी कल ही की बात है कि एक महफिल में देखा कि दो ख़वातीन दो मुख्तलिफ पर्स लिए बैठी थी। अभी कल ही की बात है कि एक महफिल में देखा कि दो ख़वातीन दो मुख्तलिफ पर्स लिए बैठी थी। एक पर्स तो साइज़ में हिस्सा बक़दर जुस्सा था, यानी अपनी मालकन के साइज़ से मुताबिकत रखता था, जबकि दूसरा पर्स नहायत मुनहनी और मासूम सा था और अपनी ही मालकन पर गया था। यानी एक पर्स तो कहत की याद दिलाता था तो दूसरा पर्स देखकर कहत की वजह समझ आती थी। मर्दों के पर्स तो आमतौर पर जेबी साइज़ के होते हैं और उसको उर्फ़ आम में वॉलेट कहा जाता है। लिहाजा हम पर्स को बुनियादी तौर पर दो बड़ी अक़साम में बयान कर सकते हैं, ज़नाना पर्स और मर्दाना पर्स। यूँ तो मर्दाना पर्स की भी हज़ारों अक़साम हैं, अपने रंग के एतबार से ज़्यादातर काला, ब्राउन और मज़ीद ब्राउन यानी सुर्खी माइल मैरून कलर। दूसरे इन पर्सों को या तो असली लेदर यानी किसी जानवर की खाल से बनाया जाता है, हालांकि इसमें बेचारे जानवर का क्या कसूर, या फिर मसनूई खाल से बनाया जाता है जिसे उर्फ़ आम में सिंथेटिक लेदर कहा जाता है। मर्दाना पर्स में कई जेबें होती हैं जो मुख्तलिफ अशिया रखने के काम आती हैं। मसलन करेंसी नोट की जेबें अलग अलग होती हैं नोट के साइज़ और कीमत के लिहाज से। इसी तरह हर तरह के कार्ड रखने के लिए अलग खाना होता है जिसमें क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, ATM कार्ड वगैरह शामिल हैं। इसके अलावा भी खाने होते हैं जो दीगर कार्ड मसलन शनाख्ती कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस, मेडिकल कार्ड और इंश्योरेंस कार्ड वगैरह के काम आता है। अक्सर पर्सों में एक बहुत ही स्टाइलिश और खूबसूरत खाना भी होता है जो तस्वीर खुदा के काम आता है, जिसके लिए शायर हज़रत बरसों पहले कह गए हैं कि एक तस्वीर खुदा और चंद हसीनों के खुदूद बाज मरने के मेरे घर यानी पर्स से ये सामान निकला। अब पर्स की वजह से ये सहूलत और आसानी हो गई है कि पूरा घर नहीं खकोड़ना पड़ता और मरहूम के सारे करतूत पर्स से ही बरामद हो जाते हैं। इन सब अशिया के अलावा भी हस्ब ज़रूरत बेशुमार कागज़ पत्थर, विजिटिंग कार्ड और न जाने क्या क्या इन पर्सों से बरामद हो जाता है। लिहाजा खुदा न खास्ता किसी हादसे की सूरत में पुलिस का काम भी आसान हो जाता है और वो दूर जाने और तकल्लुम में पढ़ने की बजाय पहली फुर्सत में मोबाइल और पर्स काबू करते हैं, क्योंकि यही दो चीज़ें इंसान की राजा हैं, बाकी सब तो खानियाँ हैं। ख़वातीन और हज़रात दिल थाम कर बैठे कि अब हम रोशनाई डालेंगे ख़वातीन के पर्स के बारे में। ख़वातीन के पर्स की इतनी अक़साम है कि कैलकुलेटर भी फेल हो जाए। वजह ये कि ये नाचीज़ हकीर फकीर कुछ तफसीर इसका अता कर पाए। सबसे पहले तो रंगों पर गुफ्तगू कर लेते हैं। इतने रंगों के पर्स पाए जाते हैं कि उनके सामने कौस क़ज़ा के रंग, फूलों के रंग और कायनात में बिखरे सारे रंग भी कम हैं। इसीलिए शायर ने कहा है कि वजूद ज़न से तस्वीर कायनात में रंग। इन ख़वातीन को ये खुशफ़हमी है अब ख़वातीन को ये खुशफहमी है कि शायद रंग से शायर का इशारा ख़वातीन की तरफ है, हालांकि सच्ची बात यह है कि शायर का इशारा रंगा रंग जनाना पर्दों की तरफ है। अक्लमंद को इशारा काफ़ी है।
جہاں تک پرس کے سائز کا تعلق ہے تو یہ بھی خواتین پر منحصر ہے. کبھی یہ پرس اتنا بڑا ہوتا ہے کہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ عمر عیار کی زنبیل ہے اور اس میں سے ہر وہ شے برآمد ہو جاتی ہے جو صاحب پرس سے متعلق ہو، مثلاً سرخی پاؤڈر اور میک اپ کا دیگر سامان. پان کا شوق رہنے والی خواتین کے پرس سے ایک چھوٹا موٹا پاندان بھی برآمد ہو سکتا ہے. بعض اوقات ایک بڑے پرس کے بٹن سے ایک چھوٹا پرس بھی نکل آتا ہے. اور تعجب کی بات تو یہ ہے کہ چھوٹے پرس سے ایک اور ننھا منھا سا پرس جسے بٹوا کہہ سکتے ہیں برآمد ہوتا ہے. یوں پرس در پرس ایک لمبی داستان ہے جس کو وہی سمجھ سکتا ہے جو پیش در پیش عورت کو سمجھ لے، اور ظاہر عورت کو سمجھنا محال است و جنون اس کا تو لوگوں نے صرف گواہی کیا ہے، ثبوت آج تک کوئی نہ دے سکا. آج کل تو خیر لباس اور چپل کی میچنگ کے پرس بھی بن رہے ہیں. ایک زمانہ تھا کہ خواتین چھوٹے موٹے پرس جن کو بٹوا کا کہنا مناسب ہوگا اور جو ہینڈ میڈ ہوتے تھے اور اکثر کپڑے سے بنے ہوتے تھے، جن کو رکھنا اور سنبھالنا بھی آسان تھا اور جو بآسانی گریبانوں میں چھپائے جا سکتے تھے، اور جس کی وجہ سے غالب جیسے شاعر کو کہنا پڑا، ہائے اس چار گرا کپڑے کی قسمت غالب جس کی قسمت میں محبوب کا گریباں ہونا. دراصل غالب کا اشارہ اسی پوشیدہ پرس کی طرف تھا، مگر لوگ نہ جانے کیا کیا تعبیریں پیش کرنے لگے. دراصل غالب کے اشعار کی حقیقت کو سمجھنا اور ان کی دور اندیشی کو پہنچنا ہر کس و ناقص کے بس کی بات نہیں. اب جس بات کو غالب نے اتنی خوبصورتی اور پردہ پوشی کے ساتھ کہا ہے، اسی بات کو آج کل کے ایک شاعر نے کھلم کھلا بغیر کسی جھجک کے کچھ یوں کہا ہے، وہ الگ باندھ رکھا ہے جو مال اچھا ہے. اب اسے کوئی کچھ اور مطلب نہ نکالے، شاعر نے سیدھا سیدھا پرس کو مورد الزام ٹھہرایا ہے. آج کل تو برائڈل سوٹ کی میچنگ کے پرس بھی بن رہے ہیں اور ایک ایک پرس اتنا قیمتی ہے کہ اس کی قیمت میں کسی غریب بچی کا پورا جہیز تیار ہو سکتا ہے. ایسے پرس اکثر خطرناک بھی ثابت ہوتے ہیں کیونکہ لٹیرے دور سے ہی کاٹ لیتے ہیں اور واردات کر بیٹھتے ہیں. اب اس میں بیچارے لٹیروں کا کیا قصور؟ پرس کی کشیشی کافی ہے کسی کو پھنسانے کے لیے. پچھلے دنوں کچھ پارلیمنٹیرینز کے پرسوں کی بڑی دھوم مچی ہوئی تھی. ایک مقابلے کا سما تھا، کچھ نے کہا یہ چاند ہے، کچھ نے کہا پرس تیرا. کئی لاکھ کے پرس، کوئی پیرس سے خریدا گیا تو کوئی دبئی سے تو کوئی لندن اور نیو یارک سے. بہت سے پرس تو مختلف جانوروں کی کھال سے بنے ہوتے ہیں، مثلاً چیتے کی کھال، مگرمچھ کی کھال، سانپ کی کھال یا پھر لومڑی کی کھال. اب یہ پرس بتاتے ہیں کہ پرس والے کی پسند اور نفسیات کیسی ہے. کیا اس کے اندر چیتے کی سی پھرتی ہے، یا مگرمچھ کے آنسو بہاتا ہے، یا پھر سانپ کی طرح زہریلا ہے، یا پھر لومڑی کی طرح چالاک و عیار ہے. ہمیں تو یہ سارے پرس انسان کی کھال کے نظر آتے ہیں کیونکہ ان پرسوں کی خریداری میں جو رقم لگی ہوتی ہے وہ انہی غریب عوام کی کھال کھینچ کر انہی کے حق حلال کی کمائی سے ٹیکس وصول کر کے ادا کی جاتی ہے، جن سے یہ اتنے قیمتی پرس خریدتے ہیں. ورنہ اپنی کمائی سے تو یہ وابڈا کے کروڑوں کے واجب الدا بلوں کی قسطیں کرا لیتے ہیں اور عوام کے سامنے اپنے نام نہاد غربت کا رونا روتے رہتے ہیں اور معصوم عوام کو روٹی کپڑا اور مکان کے پرفریب نعروں میں جھائے رکھتے ہیں. ہم تو حیران و پریشان تھے کہ یا اللہ، جس ملک میں عوام کو 2 وقت کی روٹی میسر نہیں، جہاں لوگ اپنے دل کے ٹکڑے بیچنے پر مجبور ہیں، جہاں آئے دن لوگ بچوں سمیت خودکشیاں کر رہے ہیں، وہاں ایسے لاکھوں کے پرس کے جن کو دیکھ کر بے ساختہ دل پکار اٹھے. ہم ایسے کل پرس قابل ضبطی سمجھتے ہیں کہ جن کو دیکھ کر غریب آئیں بڑھتے ہیں. میرے پیارے قارئین، دل چھوٹا نہ کریں، امید کا دامن نہ چھوڑیں. انشاءاللہ بہت جلد ایسا وقت حساب آنے والا ہے کہ جب اتنے مہنگے پرس رکھنے والوں سے بات پرس ہوگی کہ خلق خدا بھوکی مر رہی تھی اور تم لاکھوں کے پرسوں کی نمائش کر رہے تھے اور دوسروں کے سامنے اتراتے پھرتے تھے اور جتاتے پھرتے تھے کہ ہم نے یہ پرس پیرس سے خریدا ہے اور عوام کے زخموں پر نمک پاشی کرتے تھے. حالانکہ مہنگائی اور غربت کے مارے عوام اس کے باوجود تم کو ہار پھول سے لاد دیتے تھے، لیکن تمہیں عوام کا کوئی خیال ہی نہ تھا. شکریہ بہت. یہ تھے جناب ڈاکٹر عالم صاحب جو اپنا پرس پیش کر رہے تھے. ہمیں دعوت